That's a bit of a top edge. Where's that gone? Has it gone far enough? Pakistani captain Babar Azam ke record per record. Sweeper employed. قومی ٹیم کے کپتان ایک سال میں سب سے زیادہ انٹرنیشنل رنز بنانے والے پاکستانی پلیئر بن گئے بابر اعظم نے 2435 سے رنز بنا کر ریکارڈ اپنے نام کیا That will be another 50 for Babar Azam. He loves this venue and the runs keep flowing for him here at Karachi. 27th half century to his name. Babar Azam نے رواں سال T20 میں 735 میں 679 اور ٹیسٹ میں 1000 سے زائد رنز بنائے ہیں It's a big shot and it's a big 100 It's Babar and he's been absolutely brilliant Ninth century What a class act اس سے قبل پاکستان کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان محمد یوسف نے 2006 میں 2435 رنز بنائے تھے نیوزی لینڈ کے خلاف نصف سینچری بنا کر بابر اعظم نے سری لنکا کے سابق سٹار بیٹر کمارا سنگاکارا کا ایک سال میں سب سے زیادہ 25 نصف سینچریاں برابر کر دیا ہے 27th half century to his name. بابر اعظم سال 2022 میں ٹیسٹ میں سب سے زیادہ رنز بنانے والے کھلاڑی بن گئے ہیں He got a magical turn to his name yet again.